بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو بیان فرمایا کہ اب نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اب قیامت تک کوئی نبی اور رسول اس کائنات کے اندر رسول اور نبی کی حیثیت سے نہیں پیدا ہوگا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت جو قرآنی آیات سے ثابت ہے اور متواتر احادیث سے ثابت ہے، اگر کوئی شخص نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس کائنات میں کسی اور کو نبی اور رسول مانتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ قادیانی جو مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی اور رسول مانتے ہیں، جو کہ کذاب، دجال اور جھوٹا شخص تھا جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا، انگریزوں کی پیداوار تھا، اس کو یہ نبی مانتے ہیں تو یہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں، ان سے مسلمانوں کا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ان کا اسلام سے کوئی تعلق ہے۔ ان سے لین دین، ان کی مصنوعات خریدنا، ان کی مصنوعات کا استعمال کرنا قطعاً حرام اور ناجائز ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ قادیانیوں کی نماز جنازہ پڑھنا، آج کل بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے رشتہ دار اس غلط فرقے کے اندر چلے گئے ہیں اور وہ یہ غلط عقیدہ رکھتے ہیں جو قادیانیوں کا ہے۔ اگر کسی کا عزیز رشتہ دار جو قادیانی ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، آیا اس کی وہ نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے یا نہیں؟ تو جو شخص اپنے کفریہ عقائد کو اسلام کے رنگ میں پیش کرتا ہو، اسلام کے قطعی اور متواتر عقائد کے خلاف قرآن و سنت کی تاویلیں کرتا ہو، ایسا شخص زندیق کہلاتا ہے، اور زندیق مرتد کے حکم میں ہے، بلکہ ایک اعتبار سے زندیق مرتد سے بھی بدتر ہے، کیونکہ اگر مرتد توبہ کر کے دوبارہ اسلام میں داخل ہو تو اس کی توبہ بالاتفاق لائق قبول ہے، لیکن زندیق کی توبہ قبول ہونے یا نہ ہونے میں اختلاف ہے۔ قادیانیوں کا زندیق ہونا بالکل واضح ہے، کیونکہ ان کے عقائد اسلامی عقائد کے قطعاً خلاف ہیں اور وہ قرآن و سنت کی نصوص میں غلط سلط تاویلیں کر کے جاہلوں کو، ان پڑھوں کو یہ باور کراتے ہیں کہ خود تو وہ پکے سچے مسلمان ہیں اور ان کے سوا باقی پوری امت گمراہ اور کافر بے ایمان ہے۔ اس لیے قادیانی غیر مسلم اور زندیق ہیں، ان پر مرتدین کے احکام جاری ہوتے ہیں، کسی غیر مسلم کی نماز جنازہ پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح کسی غیر مسلم کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنا بھی جائز نہیں، ان کے دفن میں شرکت کرنا، ان کے لیے دعا اور استغفار کرنا، یہ سارے فعل حرام ہیں، ناجائز ہیں۔ مسلمانوں کو ان سے مکمل قطع تعلق کرنا چاہیے، لہذا کسی غیر مقلد، کسی قادیانی جو کہ کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے، اس کی نماز جنازہ میں بھی نہیں شریک ہونا چاہیے، اور اس غیر مسلم قادیانی کو اپنے مسلمانوں کے قبرستان کے اندر دفن بھی نہیں کرنا چاہیے۔